نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى وقال الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم حمد ثنا کے بعد اس سے قبل آپ نے یہاں کی لوکل لینگویج میں فاضل محترم سے ان کا والہانہ خطاب سنا اللہ پاک ان کے علم میں اور عمل میں مزید برکات عطا فرمائے اللہ پاک ان کی اور تمام صحیح العقیدہ علماء اور ائمہ کی حفاظت فرمائے آج امیر المومنین امیر الصادقین اور امیر الصدیقین اور امیر المحبین والمحبوبین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے تذکرے کے لیے ہم جامع مسجد جمعہ میں یکجا ہوئے اللہ پاک اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے اس مجلس کو ذریعہ نجات اور ذریعہ ہدایت بنائے میں نے آپ کے سامنے سورہ والدہا کی ابتدا سے دو آیات تلاوت کی اور اس کے علاوہ سورہ عصر کی تلاوت کی ہے اور میرا ٹاپک ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کا نور دا لائٹ آف دا ہارٹ آف سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نور قلب صدیق سورہ والدہا اور سورہ عصر کی روشنی میں سورہ والدہا کی اور پھر ابتدائی جو دو آیات ہیں والدہا اور واللیل اذا سجا اس کے علماء نے مختلف معانی بیان کیے اور مختلف مطالب مفاہیم اور معارف بیان کیے لیکن میں نے ایک کتاب میں جس کتاب کا نام ہے سمیر المؤمنین یہ کتاب کا نام ہے یہ بڑی نایاب کتاب ہے جو عام طور پر اویلیبل نہیں ہے میں جو پچھلی دفعہ پاکستان حاضر ہوا اور کسی کتب خانے میں گیا تو وہاں سے یہ کتاب سمیر المومنین کے نام سے یہ مجھے ملی اس کتاب میں جو تفسیر میں بتا رہا ہوں یہ تفسیر اور یہ معنی اس کتاب میں درج ہے یہ میرا کوئی اپنا معنی نہیں ہے یا میرا کوئی خیال نہیں ہے یا میری کوئی اپنی ایسی سوچ نہیں ہے میں نے کتاب کا نام بتا دیا عربی زبان میں اچھی خاصی ضخیم کتاب ہے نام پھر سن لیں سمیر المومنین
अगर कोई रेफरेंस पूछे कि कहाँ लिखा है तो आपके पास उसका जवाब मौजूद होना चाहिए। वैसे मैंने वद्दुहा के और वल्लैल इज़ा सजा के बहुत से माने पढ़े हैं तफासीर में उलमा से, लेकिन ये माने उन तमाम मानों से हटकर है, ये तफसीर उन तमाम तफसीरों से मुख्तलिफ है। वो लिखते हैं कि वद्दुहा का माना है कल्बुल मुमिन, द हार्ट ऑफ बिलीवर, मोमिन का दिल, और लैल का माना है कल्बुल काफिर, काफिर का दिल, द हार्ट ऑफ डिसबिलीवर। ये उस किताब में जो लिखा है वो मैंने आपको बता दिया। अब मोमिन के फिर दरजात हैं, मुख्तलिफ लेवल्स हैं, मुख्तलिफ मदारिज हैं, मनाजिल हैं, मकामात हैं। सबसे कामिल ईमान जिसको आप कहें परफेक्ट बिलीफ, कामिल ईमान अंबिया अलैहिस्सलाम का है। फिर अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद सबसे कामिल और मुकम्मल ईमान सिद्दीकीन का है, और फिर सिद्दीकीन में जो सबसे कामिल ईमान है वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है। तो वैसे तो ये माना कि मोमिन का दिल, इसमें हर मोमिन दाखिल है, हर वो मोमिन जिससे अल्लाह और उसका रसूल राजी हो वो इस माना में दाखिल है। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला इस माना के सही मिसदाक हैं। तो वद्दुहा का माना है मोमिन तेरे दिल के नूर की कसम, दिल के रोशनी की कसम। वद्दुहा का एक मारूफ माना जो आपने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा, कि वद्दुहा का माना है हुजूर सलाम का चेहरा अनवर, हुजूर सलाम का रुख अनवर, हुजूर का मुबारक चेहरा। अब दो माने हो गए वद्दुहा के, एक माना हुआ हुजूर का चेहरा, दूसरा माना हुआ मोमिन के दिल का नूर। अब दोनों में लिंक ये है, दोनों में ताल्लुक ये है कि मोमिन का दिल नूर पाता है और रोशन होता है हुजूर सलाम के चेहरे अनवर के नूर से, हुजूर सलाम के चेहरे अनवर की रोशनी से मोमिन का दिल रोशन होता है। जब आप बैठते हैं किसी के सामने तो आपका दिल उसके सामने होता है, और कभी ऐसा होता है कि उसकी तवज्जो दिल की तरफ हो जाती है। और ये जो अहले सुलूक है, अहले ला है, अहले तसव्वुफ है, इनके खास प्रोसेस होता है, एक खास अमल है, एक शुन जिसको ये तवज्जो का नाम देते हैं। तवज्जो का माने वैसे अटेंशन के होते हैं, मुतवज्जो होने के होते हैं। तो तवज्जो में अहले ला ये करते हैं कि वो अपने मुरीद और सालिक की तरफ और खास तौर पे उसके दिल की तरफ देखते हैं, फकत देखते हैं। और बसौकात जब देखते हैं तो वो सालिक और मुरीद वजद में आता है, वो उछलने लगता है। एक तो नुमाइश होती है, नुमाइश की बात नहीं कर रहा मैं, हकीकत की बात कर रहा हूं कि वो हकीकत में ऐसा होता है। तो होता यह है कि वो जो कामिल होता है अहलुल्लाह औलिया में से, उसके दिल और चेहरे की जब
روشنی اس کے دل میں داخل ہوتی ہے تو اس سے پھر وہ تڑپنے لگتا ہے، اچھلنے لگتا ہے، اس پر وجد کی کیفیت طاری ہوتی ہے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو حضور کے چہرے کے سامنے اس وقت بھی بیٹھے جبکہ ان کے سوا کوئی نہ تھا. آپ شاید اشارہ سمجھ گئے، اشارہ ہے میرا غار ثور کی طرف. غار ثور میں دن میں بھی حضور کی خدمت میں، رات میں بھی حضور کی خدمت میں، نہ دن میں کوئی تھا نہ رات میں کوئی تھا. اس وقت دیدار کرنے والے مصطفیٰ کریم کے فقط ابو بکر تھے رضی اللہ تعالی، اور حضور کے سامنے بیٹھتے، اور حضور علیہ السلام نے بارہا ان کی طرف توجہ کی ہے، وہ توجہ جو اہل اللہ کرتے ہیں، صوفیہ کرتے ہیں. تو یقیناً جب حضور علیہ السلام نے ان کو اور ان کے دل کو دیکھا ہوگا تو اپنے چہرے انور کے نور سے ابو بکر کے دل کو ایسا منور اور روشن بنا دیا ہوگا کہ پھر اللہ نے بھی اس کی قسم ودہا کی شکل میں اٹھائی ہوگی کہ مومن تیرے دل کے نور کی قسم، وہ نور جو حضور کے چہرے سے تیرے دل میں اترتا ہے. آپ سنتے رہتے ہیں نعت خوانوں سے کہ چہرے سے ضیا پائی ان چاند و ستاروں نے. تو آپ تو یہ چاند و ستارے کہتے ہیں، مومن کا دل چاند بھی ہے ستارہ بھی ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ چہرے سے ضیا پائی، ضیا کا معنی روشنی پائی ان چاند و ستاروں نے، یہ معنی کرتے ہیں، تو میں دوسرا اشارہ لیتا ہوں کہ چہرے سے ضیا پائی ان چاند و ستاروں نے. محبوب آپ کے چہرے سے جو ولی اور مومن کا دل ہے جو چاند و ستارے کی طرح ہے، اس نے بھی روشنی پائی ہے. پھر وہ چھ طرح کی روشنی ہے، چھ طرح کی روشنی ہے جس سے مومن کا دل روشن ہوتا ہے. اور یا یوں سمجھیں کہ روشنی کی چھ اقسام ہے، اس کی چھ شکلیں ہیں، اور ان چھ کی چھ شکلوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا کوئی جواب نہیں ہے، ان کی کوئی مثال نہیں ہے. ان میں سے چار شکلیں تو سورہ عصر میں بیان ہوئی ہے، چار روشنیاں سورہ عصر میں بیان ہوئی ہیں، اور صراحتاً، اور دو روشنیاں پھر مزید سورہ عصر میں بیان ہوئی ہیں لیکن وہ اشارتاً ہے. اگر آپ دیکھیں سورہ عصر میں تو ایمان ہے، عمل صالح ہے، حق ہے اور صبر ہے. ایمان کا اپنی ایک نور ہے، روشنی ہے، پھر عمل صالح کی اپنی ایک روشنی ہے، نور ہے، اسی طرح پھر حق کا اپنا ایک نور ہے، روشنی ہے، صبر اس کا پھر اپنا ایک نور اور روشنی ہے. اچھا ایمان میں دو چیزیں ہیں آ گئی، ایمان میں ایک تو اللہ کی محبت اور رسول کی محبت، اور ایک اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت، یعنی اس کے احکام کو ماننا. تو ایمان میں دو چیزیں اور ہو گئیں، اور چار پہلے سے ہیں، تو اب دو اور چار یہ چھ ہو گئی. اب اس کی تفصیل یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم لیتے ہیں نور الایمان، دا لائٹ آف دا بلیف، ایمان کی روشنی. ایمان کی روشنی جب دل میں داخل ہوتی ہے تو اس سے پھر مومن کا دل روشن ہوتا ہے. یہ نور بھی انبیاء کے بعد، ایمان کی روشنی انبیاء کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے زیادہ عطا ہوئی ہے اور سب سے زیادہ نصیب ہوئی ہے. ویسے کلام تو اعلی حضرت کا ہے، کلام اعلی حضرت کا ہے، لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی شاید زبان حال سے یہ پڑھا ہوگا، زبان حال
कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। कलाम तो आला हजरत का है, लेकिन सदियों पहले अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने जुबान हाल की बात की है मैंने, ताकि कोई ऑब्जेक्शन ना हो, जुबान हाल से पड़ा होगा ये चाहा होगा। फिर इसके बाद नूर हुब द लाइट ऑफ लव, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की रोशनी, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का नूर, ये नूर भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अंबिया के बाद सबसे ज्यादा नसीब हुआ है। हमारे पाकिस्तान के दो बड़े आलिम गुजरे हैं, मुहद्दिस पाकिस्तान अल्लामा सरदार अहमद साहब नव्वर अल्लाह मरकज़हु, और गज़ाली ज़मान अल्लामा सईद अहमद काज़मी साहब नव्वर अल्लाह मरकज़हु, ये दो बड़े आलिम थे। इनके दरमियान इस बात पे डिबेट हुई, मुनाजरा हुआ कि जिब्रील अफजल हैं या अबू बकर सिद्दीक अफजल हैं। एक का पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि जिब्रील अफजल हैं, और एक का ये था कि हजरत अबू बकर सिद्दीक अफजल हैं। फिर ये दोनों एक दूसरे से नाराज भी हो गए। फिर दूसरे बड़े आलिम जो हमारे साथजा में से हैं अल्लामा मुफ्ती जफर अल नोमानी साहब, उन्होंने उनके दरमियान सुलह कराई। अच्छा, उनकी दलील ये थी, दलील ये थी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में जिब्रील से भी ज्यादा हुजूर का इश्क है और हुजूर की मोहब्बत है। यही इश्क रसूल जो अल्लाह का आपने हजरत अबू बकर सिद्दीक को दिया है, उसका मुआजना हम हजरत जिब्रील की मोहब्बत से भी नहीं कर सकते। तो इसका माने यह है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम हुजूर के बड़े आशिक हैं, खादिम हैं, हुजूर के चाहने वाले हैं, लेकिन इश्क रसूल का जो नूर, मोहब्बत रसूल का जो नूर जिस लेवल पर अबू बकर सिद्दीक को अता हुआ, वो जिब्रील को भी अता नहीं हुआ। तो ये वो दिल है जिसकी कसम अल्लाह पाक वह दुआ में उठाता है। ये रोशनी की दूसरी शक्ल आ गई। फिर उसके बाद नंबर तीन, नूर उल इता, द लाइट ऑफ ओबीडियंस, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम को मानने और इताअत की रोशनी। इसमें भी अंबिया के बाद पूरी तारीख इंसानियत में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जवाब नहीं है, क्योंकि वक्त खत्म हो रहा है तो मैं बहुत तेजी से अपने मौजू को खत्म कर रहा हूं, वरना इसमें से हर एक नुक्ता जो है वो तफसील तलब है। सिर्फ एक बात आपको बता देता हूं, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के हवाले से, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानने के हवाले से, और वो ये है कि कभी उन्होंने लॉजिक को नहीं देखा और कभी लॉजिक पर उन्होंने बिलीव नहीं किया, कभी मंतिक पर यकीन नहीं किया उन्होंने। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक चीज बता दी, चाहे वो उनकी अकल में आए या ना आए, मान गए। तो इससे बढ़कर इताअत की और क्या मिसाल होगी? वो अल्लाह की तौहीद का मसला हो या फिर मेराज का मसला हो, आप जानते हैं। और लोग लॉजिक पूछा करते थे, मंतक के सायले तालिम हुआ करते, लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फकत उनके लिए महबूब की जुबान से सुनना काफी होता। तो इताअत का नूर भी मिला। फिर आगे चल के ये दो नूर मौजूद हैं तीसरी रोशनी में। तीसरी रोशनी आती है नूर ईमान, द लाइट ऑफ बिलीव, ईमान और यकीन की रोशनी। ये भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अता हुई। हदीसे पाक में है कि अगर अंबिया के अलावा और लोगों का ईमान एक पल्ले में हो
اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ترازو کے دوسرے پلے میں ہوئے. لرجح ایمان ابی بکر, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا بیلنس زیادہ ہوگا, تو ایمان کی روشنی بھی عطا ہوئی. پھر اس کے بعد عمل صالح کی روشنی, دی لائٹ آف گڈ ایکشن, دی لائٹ آف گڈ ڈیڈز, نیکیوں کی, چاہے وہ نماز ہو, روزہ ہو, حج ہو, میں اس کی طرف نہیں جاتا. صرف ایک عمل صالح کی مثال دیتا ہوں. حضور علیہ السلام کی حیات طیبہ میں, حضور کے فزیکل ٹائم میں دو صحابہ ہیں جو فتویٰ دیا کرتے تھے, صرف دو صحابہ ہیں. ان میں سے ایک حضرت ابو بکر صدیق ہیں, دوسرے حضرت عمر فاروق ہیں رضی اللہ تعالیٰ. اللہ پاک نے یہ عمل صالح کا یہ مقام اور یہ بلندی ان کو عطا کی. پھر ان کے زہد کی داستان ہے, تقوی کی ہے, طہارت کی ہے, نمازوں کی ہے. آپ جانتے ہیں پوری رات نماز پڑھتے روتے رہتے, یہ ایک الگ داستان ہے. پھر نور الحق جس سے مومن کا دل روشن ہوتا ہے, دا لائٹ آف ٹرس, ہر حق کا ایک نور ہوتا ہے, ہر حق کی ایک روشنی ہوتی ہے, اس سے بھی ان کا دل روشن تھا. پھر نور الصبر, دا لائٹ آف پیشنس, صبر کا نور, صبر کی روشنی, وہ بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو وہ عطا ہوئی. اچھا, یہ جو چھ روشنیاں میں نے بتائی سورہ عصر کی روشنی میں, اور روشنیوں کی چھ شکلیں بتائیں, اور یہ بتایا کہ جب یہ ساری روشنیاں جمع ہوئی, یکجا ہوئی, تو اس سے ودہا بنا, اور پھر ودہا سے صدیق اکبر کا دل اور ان کی دل کی روشنی بنی. ان کا دل ان روشنیوں سے روشن ہوا, منور ہوا. اعلی حضرت نے فرمایا تھا کہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. ویسے تو یہ تمام صحابہ کے لیے ہے, لیکن اس وقت میں نے یہ شعر اعلی حضرت کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خاص طور پہ پڑھا ہے. ان کا دل دل تھا, ان کا دل بدعا واللیل اذا سجا, حضور علیہ السلام کے چہرے انور اور حضور کی مبارک زلفوں کے فیض سے فیضیاب تھا, فیضیاب تھا. پھر وہی روشنی ان کی نسلوں تک منتقل ہوئی, وہی فیضان صدیوں تک آج تک جاری ہے, قیامت تک جاری رہے گا. اچھا, یہ چھ روشنیاں ہوئی. اب ان چھ روشنیوں کے مقابل اور اپوزٹ چھ تاریکیاں بھی ہیں, چھ تاریکیاں بھی ہیں, اندھیری بھی ہیں, ڈارکنیس بھی چھ ہیں. ایمان کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے کفر, وہ ایک تاریکی ہے. پھر اس طرح اطاعت کی جو ہے وہ ہے معصیت, معصیت کا معنی گناہ, وہ ایک تاریکی ہے. محبت کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے نفرت, عداوت, وہ ایک اندھیرا ہے. عمل صالح کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے عمل طالح, ایول ایکشن, وہ ایک اندھیرا ہے. حق کا جو مقابل ہے وہ ہے باطل, وہ ایک اندھیرا ہے. صبر کا جو مقابل ہے, صبر کا جو سامنے جو اپوزٹ ہے وہ ہے بے صبری کرنا, وہ ایک اندھیرا ہے. تو اب چھ روشنیاں بیان ہوئیں ودہا میں جو مومن کا دل ہے, اور چھ تاریکیوں کا تذکرہ ہوا واللیل میں جو میں نے بتایا کہ ایک تفسیر کے مطابق کافر کا دل ہے. دونوں دل آ گئے سورہ ودہا میں. مومن کے دل کا تذکرہ بھی ہوا کہ وہ چھ روشنیوں سے روشن ہے, اور سورہ ودہا میں کافر منافق کے دل کا تذکرہ بھی ہوا. لیکن آپ دیکھیں, ابتدا ہوتی ہے سورہ ودہا کی ودہا سے, یعنی
دہا کے معنی ویسے ہوتے ہیں چاش کا وقت دن اس سے ہوتا ہے اس سے ابتدا ہوتی ہے سورہ والدہا کی اور سورہ واللیل کی ابتدا ہوتی ہے واللیل رات سے یعنی یہاں دن پہلے ہے وہاں رات پہلے ہے یہاں رات بعد میں ہے اور سورہ والدہا میں رات بعد میں ہے سورہ واللیل میں رات پہلے ہے یہ نقطہ امام رازی نے بیان کیا ہے تفسیر کبیر میں بس میں بتا کے گفتگو ختم کرتا ہوں وہ لکھتے ہیں کہ اس لیے کہ والدہا میں حضور کا تذکرہ ہے حضور کا ذکر ہے اور پوری سورت حضور علیہ السلام کی نعت ہے اور حضور کی ابتدا روشنی سے ہے حضور کی ابتدا دن سے ہے دن کیا ہے یہ روشنی کا استعارہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ابتدا روشنی سے نہیں ہے اس لیے کہ جب وہ پیدا ہوئے تو اس وقت زمانے جاہلیت کی تاریکیاں تھیں اندھیرے تھے یہ الگ بات ہے کہ وہ اندھیرے میں نہیں تھے لیکن اس وقت ماحول پورا تاریک تھا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ابتدا تاریخ رات سے ہوگی ان کی زندگی میں دن کا اجالا بعد میں آیا ہے اور حضور علیہ السلام کی حیات طیبہ کی تو ابتدائی روشنی سے ہوئی ہے عبد الجاہل نادان یہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کو معاذ اللہ شروع میں شریعت کی خبر نہ تھی ایمان کی خبر نہیں تھی تو وہ سورہ والضحیٰ پڑھ لیں کہ اللہ پاک نے ابتدا والضحیٰ سے کی ہے کہ محبوب آپ کی تو ابتدا ہی روشن ہے آپ کی تو ابتدا ہی پرنور ہے آپ کی تو زندگی کا آغاز والضحیٰ کی روشنی اور والضحیٰ کی روشنی کے فیضان و چشمے سے ہوتا ہے قرآن پڑھیں تو صحیح میں قرآن کے علاوہ کچھ اور تو نہیں بتا رہا آپ کو کوئی قصہ کہانی تو نہیں بتا رہا تو چونکہ حضور علیہ السلام کی ابتدا روشنی سے ہوئی اور کیوں نہ ہوتی روشنی خود حضور سے ہے روشنی حضور سے ہے نور حضور سے ہے چاہے وہ دن کا نور ہو یا پھر دل کا نور ہو سارے نور حضور سے ہیں حضور تو سراپا نور ہے تو جو سراپا نور ہو اس کی ابتدا پھر نور سے کیوں نہ ہو اس لیے اللہ پاک نے اس نور کی خیرات پھر درجہ بدرجہ ہر مومن کو عطا کی اللہ پاک ہمیں بھی اس نور کی خیرات عطا فرمائے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خاص توجہ نور ہم سب کو عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ سلام پڑھوا لو